بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عباسی. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل عباسی ویلوگ طلبانی. ویڈیو کی سٹارٹنگ دیکھ کے آپ لوگوں کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ اس وقت میں کہاں پر ہوں. میں اس وقت پاک پتن شریف حضور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ سائیں کی نگری پہنچا ہوا ہوں، جو کہ رات میں کوئی 7-8 بجے پہنچے تھے. یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ سائیں کی نگری ہے، اور ماشاءاللہ سے کیا نور ہے، کیا سکون ہے یہاں پہ، جو یہاں پر پہنچنے کے بعد ہم نے محسوس کیا. ہمارا ٹوٹل قافلہ ہمارے ساتھ ہے، اور میں آپ لوگوں کو تمام جگہوں کا وزٹ کروا دیتا ہوں. حضور بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ سائیں کی مزار کے ساتھ مسجد، آپ کا حجرہ، اور باب جنت جو دروازہ ہے، جو کھڑکی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. یہ بابا کا مزار ہے، اور یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ برآمدہ ہے جہاں پر یہ باہر والی سائیڈ ہے، مزار کے باہر والی سائیڈ جہاں پر لوگ آ کے قیام کرتے ہیں، یہاں رکتے ہیں. باقی آپ کو سامنے یہ مسجد دکھائی دے رہی ہے، اور یہ سامنے حجرہ ہے. باقی ٹوٹل وی این آپ کو دکھاتے ہیں. چلیں تو ولاگ آج کا اسٹارٹ کرتے ہیں، اور ٹوٹل مزار کا آپ لوگوں کو وزٹ کرواتے ہیں، دکھاتے ہیں بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ سائیں کی نگری. جہاں بھی ہو وہیں سے جو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئی نہ سنتے ہیں، پسے دیوار سنتے ہیں. میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں. میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں. مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خلق كلهم. میں گدا تو بادشاہ، میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالہ نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. کاف کے سوہا دہن یا برو آنکھیں آئین سات، کاف حیا عین صاد، ان کا ہے چہرہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آقا تو غین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا. محمد مصطفیٰ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں، مرجھایا نہیں کرتے. زباں پر شکوائے
رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق لیہم سلام اس پر جس نے بے قصوں کی دستگیری کی مل کر یہ سلام کہہ دیتے ہیں حضور کی بارگاہ میں سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخرِ